मना नहीं कर सकते। सही इस डिस्टेंस पे आप खड़ी होंगी, इससे ज़्यादा पीछे आप मिल जाएंगे। सही है, ये नज़र आ रहे हैं, यहाँ मैं खड़ा हो जाऊँगा। ठीक है, ये एंगल रखेंगे, आपको कर तीनों लोग नज़र आ रहे हैं। सही है, एक सेकंड रुकिए। नजदीक आ जाना, अस्सलाम वालेकुम जी, मैं मौजूद हूँ यहाँ पे आरजू के वालिदैन के साथ, पैसा गजाला के साथ, नजीर भाई के साथ। आज ये केस जो है हाई कोर्ट ने अपनी हद तक जो आरजू राजा का केस है ये डिस्पोज ऑफ कर दिया है। ये इस केस के अंदर जो आपको पता है प्राइमरीली ये जो केस था ये फाइल किया हुआ था अजहर की जानिब से, आरजू को आगे से एक अपना छलावा दिखा के कि ये बच्ची की तरफ से केस है, एक ये ड्रामा करके, मगर दरअसल ये केस था अजहर की जानिब से जिसने उस बच्ची को अगवा किया था, उससे शादी की थी। वो 3 बातें लेके आए थे। पहला कि जी बच्ची के साथ मेरा निकाह जायज़ है, दूसरा कि बच्ची की कस्टडी मेरे पास रहनी चाहिए चूँकि मैं उसका मियाँ हूँ, तीसरा कि इस एफआईआर को ख़त्म कर दें। अदालत ने आज ये तीनों चीज़ें डिनाई कर दी। ना बच्ची अजहर के साथ गई, ना एफआईआर ख़त्म हुई और ना इस निकाह को जायज़ करार दिया गया है। अदालत ने इस पॉइंट के ऊपर आके अपने सामने जो प्रोसीडिंग्स थी वो डिस्पोज ऑफ कर दी हैं। इस हद तक ये केस हाई कोर्ट के सामने, मोहतरम सिंध हाई कोर्ट के सामने ख़त्म हो गया है। सिंध हाई कोर्ट ने चूँकि दोबारा आरजू से पूछा कि क्या वो अपने वालिदैन के साथ जाना चाहती है, तो उस पर आरजू ने कहा कि मैं अपने वालिदैन के साथ नहीं जाना चाहती। इस पर हमें कोई सरप्राइज होने की जरूरत नहीं है, कोई बड़ी ताज्जुब की बात नहीं है, क्योंकि जो इंसान एक छोटी 13 साल की बच्ची को ये पट्टी पढ़ा सकता है कि तुम और मैं बेटा शादी कर सकते हैं, तुम और मैं पूरी अज़वाजी ज़िंदगी कायम कर सकते हैं, तुम मेरे साथ पूरे वो रिश्ते जो एक मियाँ बीवी के होते हैं वो कायम कर सकती हो, अपनी वालिदैन का घर छोड़ के आ सकती हो, उसको ये पट्टी पढ़ाना कि तुम्हारे वालिदैन तुम्हारे दुश्मन है, तुम्हारा भला नहीं चाहते, कोई मुश्किल बात नहीं है। तो अदालत ने ये कहते हुए कि चूँकि बच्ची अभी पूरे दिल से राज़ी नहीं है वालिदैन के साथ जाने के लिए, तो अदालत ने उसे कहा है कि इसको दोबारा शेल्टर होम लेके जाएं और अभी इसी जब तक ये 18 की होती है कि तब तक शेल्टर होम में रह सकती है, और इस दौरान बच्ची इस वक्त को इस्तेमाल करे नज़रसानी करने के लिए अपने इस फैसले के ऊपर कि उसने वालिदैन के साथ जाना है कि नहीं जाना। और साथ साथ होम सेक्रेटरी सिंध को ये डायरेक्ट इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं कि वो सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट से एक बंदा खास आरजू के लिए तैनात करें जो हफ्ते में कम से कम 1 घंटा उससे रोज एक हफ्ता में 1 घंटा मुलाकात करेगा, उसकी स्कूलिंग, उसकी हेल्थ, उसकी बाकी तमाम चीज़ों का ख्याल रखेगा। और जो अदालत ने ये हमें मौका दिया है कि आप नज़रसानी कर सकते हैं, इससे हमें ये एक फैसिलिटी है कि हम बतौर वालिदैन जो हैं दोबारा हाई कोर्ट से रुजू करके जो एक सिंपल कस्टडी मैटर होता है, देखिए इसमें जो कॉन्ट्रोवर्सीज थी, छोटी बच्ची का घर से जाना, उसका निकाह करवाना, उसका एक नया रिश्ता कायम करना, उस तमाम कंट्रोवर्सी को कोर्ट ने दफन कर दिया है। और अब सिर्फ और सिर्फ ये मामला रह गया है कि एक छोटी बच्ची के अपनी मर्जी से वालिदैन से जुदा रह सकती है या कानूनी तौर पे वालिदैन के पास ही कस्टडी लेनी चाहिए। इसके अंदर ये भी फैसला करना जरूरी है कि बच्ची जो है किसी दबाव में ये कह रही है कि वालिदैन के साथ ही जाना, या डिसीट जो कानून में कहा जाता है किसी धोखे में आके ये बात कर रही है, या वो वाकई में कोई वालिदैन के सामने कोई शिकायत रखती है। चूँकि अभी तक किसी भी फोरम के ऊपर ऐसी कोई शिकायत नहीं है कि इन वालिदैनों ने अपनी बच्ची पे किसी किस्म का तशद्दुद किया हो, कोई मारपीट की हो, ऐसी कोई बात नहीं। बट यकीनी तौर पे वो बच्ची इस वक्त असर में है उन मुल्ज़िमों के। तो अब हम कस्टडी के लिए जो है हाई कोर्ट के अंदर बच्ची का जो बैटल है वो हाई कस्टडी के लिए हम लड़ेंगे। जहां तक ट्रायल कोर्ट्स के मामलात हैं, ये मैं आज आपको इल्म करना बताना चाहूँ कि आज जो चलान पेश हुआ उसमें जो दफा थी वो निकाल दी, सॉरी गिरफ्तारी कह रहा हूँ, जो कि किडनैपिंग की दफा थी वो निकाल दी गई है। इस बेसिस पे कि बच्ची कह रही कि जी मैं अपनी खुशी से गई थी, मगर हमारा मौक़िफ़ ये कि ट्रायल कोर्ट के सामने मैजिस्ट्रेट करेंगे कि आईओ साहब को कानून पढ़ने और समझने में यहाँ पे थोड़ी गलती हुई है। दफा जो उसकी किडनैपिंग के हवाले से वो रहनी चाहिए, चाइल्ड मैरिज कानून के हवाले से जो सेक्शन है वो भी हैं। साथ में आज पुलिस ने 375 यानी कि 375 PPC ताज़ीर पाकिस्तान का सब सेक्शन 5, जो कि जब 16 साल से कम उम्र बच्ची के साथ जनाबिल जबर किया जाए जिसके अंदर सजाए मौत भी हो सकती है, वो दफा आज ऐड कर दी है। ये केस अब उस नौयत के हवाले से, ये ट्रायल कोर्ट के हवाले से या प्रोसिक्यूशन के हवाले से संजीदा हो गया है कि जो बच्ची के साथ ज्यादती हुई है उस हवाले से इसमें दफा और शिक ऐड हो चुकी है। ट्रायल कोर्ट का बैटल हम ट्रायल कोर्ट में लेके चलेंगे। अब सिर्फ जो कस्टडी की कंट्रोवर्सी रह गई है कि बच्ची इंशाअल्लाह वालिदैन के पास जल्द वापस आ जाए, वो हमने करनी है।
ہم عدالت کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ملزمان کی کسی بھی درخواست کو جو ہے وہ انٹرٹین نہیں کیا. ساری ان کی ناجائز ڈیمانڈ تھیں ان کو انہوں نے رد کیا اور بچی کی پروٹیکشن کے حوالے سے اسپیسیفکلی فوکس کیا ہے آرڈرز کے اوپر. اس موقع کے اوپر میں راجہ بھائی اور ریٹا بہن سے بھی کہنا چاہوں گا کہ یہ اپنے کسی جو بھی خیال کا اظہار کرنا چاہیں. میں شکر گزار ہوں عدالت کا کہ جنہوں نے یہ فیصلہ سنایا کہ بچی کا جو ہمارے حق میں سارا ہے. ہم شکریہ ادا کرتے ہیں عدالت کا اور وکیل صاحب کا اور یہ باجی کا سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. ان کا سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. کوئی اور بات کہنی بہن؟ کھل کے کہہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. جو کہنا چاہتی ہیں آپ بولیں. ہاں ہمارے کوئی تنقید بھی کرنی تو کریں, کھل کے کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں بس یہی کہنا چاہتی ہوں جج صاحب سے, جج صاحب نے بہت اچھا فیصلہ سنایا ہے, میں ان کی بہت شکر گزار ہوں اور عدالت کی بھی بہت شکر گزار ہوں. میں باجی غزالہ کی بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہم سب کا ہمارا ساتھ دیا اور جبران بھائی کی بھی بہت شکر گزار ہوں. اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے عدالتوں سے کہ ہم کسٹڈی کی بھی جنگ جیت جائیں گے. آپ کو لگتا ہے آپ کو بچی مل جائے گی واپس؟ نہیں, ہم لوگ کو یقین ہے, ہم لوگ جبران بھائی کے یہاں تک خدا نے بہتر کیا ہے تو آگے بھی خدا بہتر ہی کرے. اور جو لوگ وکیل نہیں ہیں یا وکالت کے پیشے سے یا قانون سے جڑے ہوئے نہیں, ان کو میں بتا دوں کہ دیکھیے ہر پٹیشن کا ایک سکوپ ہوتا ہے. ہر پٹیشن جب کسی عدالت میں جاتی ہے تو اس کے اندر درخواست گزار لکھتا ہے کہ جی میری درخواست کیا ہے. یہ پٹیشن فائل کی گئی تھی ملزمان کی جانب سے, یہ والدین کی پٹیشن نہیں تھی. ہم اس میں رسپونڈنٹ تھے, ہم اس میں جواب دینے آئے تھے. درخواست گزار کی 3 باتیں تھیں. میرے خلاف FIR ختم کی جائے, میری شادی جائز ہے, آرزو میرے ساتھ رہے گی. یہ تینوں باتیں ڈینائی کر دی گئیں, یہ تینوں باتیں ختم کر دی گئیں. ان کی پٹیشن فیل ہو گئی. یہ اسکوپ تھا اس پٹیشن کا. اسکوپ کے حوالے سے عدالت ہمیں جتنا انصاف دے سکتی تھی اس نے دیا. اب بچی کی جو کسٹڈی کی بات ہے اس حوالے سے کہ بچی کس کے ساتھ رہنا چاہتی ہے یا شیلٹر ہوم میں رہے گی, ہم عدالت سے دوبارہ رجوع کریں گے. الحمدللہ اس حد تک کہ ایک بچی جو کہ پچھلے مہینے تک قید میں تھی, قابو میں تھی ان ملزمان کے, اب ان سے وہ زندگی بھر کے لیے رہا ہے. جس جھوٹے فرضی نکاح نامے کے تحت اس نے زندگی آگے گزارنی تھی وہ اس سے اب بری ہو چکی ہے. اور جو اس کے ساتھ دراصل ظلم ہوا ہے, چونکہ معذرت کے ساتھ اگر شادی کرنی ہو تو یہ میں دوبارہ ریکارڈ پہ کہنا چاہوں گا کہ شریعت کے مطابق مسلمان مرد کا ایک غیر مسلمان عورت اگر وہ اہل کتاب ہے یعنی کہ کرسچن ہے تو شادی کرنا ناجائز نہیں ہے. یہ اسلام قبول کرانے کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ 13 سال کی بچی کو سند اسلام میں 18 کا لکھ کے اسے 18 کا بنا دیا جائے. تو 18 کا بنانے کے لیے سند اسلام بنائی گئی تھی, ورنہ ایسا کون سا مذہب ہے جس کو آپ قبول کریں اور جس سرٹیفکیٹ پہ لکھا ہے کہ آپ نے اسلام قبول کیا ہے, کلمہ پڑھا ہے, اسی سرٹیفکیٹ پہ آپ جھوٹ بھی لکھ دیں کہ میں 13 کی نہیں میں 18 کی ہوں. تو اسی لیے الحمدللہ یہ جو سارے ان کے ناپاک ارادے تھے یہ ناکام ہوئے ہیں. بچی حفاظت کے ساتھ خاص انسٹرکشنز میں ہوم سیکرٹری کو کہ اس کی ویلفیئر کے حوالے سے پناہ میں ہے. وہ اگلے چند ہفتے جو وہاں پہ رہے گی ہمیں آرام سے یہ آسانی ہوگی کہ بچی پروٹیکشن میں ہے. ہم صرف اتنی درخواست کریں گے شیلٹر ہوم والوں سے بھی اور ان کو اس حوالے سے ہم آج ایک خط بھی ارسال کریں گے کہ صرف اظہر نہیں, اس کیس میں 8 سے 10 ملزمان ہیں, 3 سے 4 ابھی بھی ایبسکانڈنگ ہیں, ان کو بھی نہ ملنے دیا جائے بچی سے. عدالت کے احکامات کی عزت کرتے ہوئے کوئی بھی ایسا انسان جس کا منفی اثر ہو سکتا ہے. اور غیر ضروری لوگ, اکثر لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم کمیونٹی سے ہیں, ہمیں یا کسی NGO نے بھیجا ہے یا ہم کسی ریلیجس ادارے یا تنظیم سے ہیں. کسی بھی بچے سے ملنے کا حق اگر ہوتا ہے تو یا والدین کو ہوتا ہے. کیا آپ کے گھر میں گھس کے آپ کے بچے سے کوئی NGO آ کے مل سکتی ہے؟ کیا آپ کے گھر سے گھس کے کوئی مذہبی شخصیت زبردستی آ کے مل سکتی ہے؟ تو جب آپ کے گھر میں گھس کے ایک چھوٹے بچے سے کوئی نہیں مل سکتا تو ایک شیلٹر ہوم میں جا کے بھی یہ کام نہیں ہونے چاہیے. ہم اس حوالے سے شیلٹر ہوم کو بھی آگاہ کریں گے اور امید کریں گے کہ ایک ذمہ دار ادارے کے تحت وہ غیر قانون کی عمل درآمد کو یقینی بنائے گا. اور اس دوران ہم انشاءاللہ پر امید ہیں کہ اگلے پٹیشن کے اندر بھی, اگلے کورٹ بیٹل کے اندر بھی جو ہے ہمیں فتح ہوگی. اور ہمیں بڑا افسوس ہوا کہ کچھ چیزیں منظر عام پہ آئی ہیں, اس کے بارے میں ہم نے اخبار میں بھی پڑھا ہے, آرٹیکلز آئے ہیں کہ جب والدین کو بیوقوف نہیں بنا سکے بچے کی کسٹڈی لینے میں تو کچھ لوگوں نے, کچھ اداروں کے NGOs کے لوگوں نے جا کے بچی سے ڈائریکٹلی رابطہ کیا اور اس کو یہ آفریں دیں, کیونکہ بچی تو آلریڈی ملزم کے اثر و سوق میں ہے کہ ہم تمہیں ملزم سے ملا دیں گے, تمہاری شادی بحال کر دیں گے, تم دونوں کو باہر ملک سے بھیج دیں گے, تم بس بولو کہ تم نے والدین کے ساتھ ہی رہنا. تو ہو سکتا ہے بچی اس خوف کی وجہ سے بھی یا اس لالچ میں بھی کہ جی مجھے تو بتایا کیا ہے کہ میرے سارے کام ہو جائیں گے, وہ بچی یہ بیان دے رہی ہو. تو اس لیے ہم بچی کے بیان کے اوپر یا اس کی ذہنی کیفیت کے اوپر اس لیے زیادہ کوئی حتمی فیصلہ نہیں کر سکتے کیونکہ وہ کس جذبات کا شکار ہے, کس خوف کا شکار ہے, اس کو کس طرح کا فریب یا دھوکہ دیا ہوا ہے, اس بارے میں ہم ابھی بات نہیں کر سکتے. انشاءاللہ سندھ ہائی کورٹ سے امید کریں گے کہ کسٹڈی کے معاملے کے اندر بھی وہ رعایت کرے
اور لا آف دی لینڈ کے تحت ایک مائنر ایک کمسن بچے کی لافل کسٹڈی، اس کے لافل گارڈین نیچرل گارڈین اس کے والدین راجہ بھائی اور ریٹا بہن کو واپس لوٹائے. شکریہ بہت.